बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट नुमान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग टुडे। कल अदम बीएनए के कमांडर अपने 70 साथियों समेत जो है वो कौमी धारे में शामिल हो गए हैं। और देखा जाए तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त डेवलपमेंट है। रियासत को चाहिए कि वो इस तरह की तंजीमों के साथ बैठ कर बात करें ताकि इनके मसाइल को हल किया जाए और इनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाए। देखा जाए तो इमरान खान साहब की भी यही ख्वाहिश थी कि जो चीज़ें बैठकर और आराम से हल हो सकती हैं उनके साथ लड़ने का क्या फ़ायदा। देखा जाए तो इस दहशत गर्दी की वजह से पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचा, कितने हमारे फौजी भाई शहीद हुए, कितने आम शहरी शहीद हुए। देखा जाए तो पाकिस्तान को कितना नुकसान उठाना पड़ा। और देखा जाए तो अगर रियासत इसी तरह ही लगी रही तो आने वाले वक्तों में दहशत गर्दी में खातिर ख्वाह कमी देखने को मिलेगी। मैं उम्मीद करता हूं और दुआ करता हूं कि रियासत इसी तरह ही जो है अपना काम जारी रखेगी। कागजात नामजदगी के हवाले से जो है बड़ी ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग न्यूज़ सामने आ रही हैं। शफकत महमूद ने NA 128, डॉक्टर यास्मीन राशिद ने PP 174 से कागजात वसूल किए। मियां असलम इकबाल ने PP 171 से कागजात नामजदगी हासिल किए। टेक्सला NA 54 में सरवर खान और चौधरी निसार के दरमियान मुकाबला मुतवक्के। अच्छा, देखा जाए तो सरवर खान साहब जो हैं अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं रहे, IPP में शमूलियत इख्तियार कर ली है। लेकिन देखना ये कि IPP में शमूलियत इख्तियार करने के बाद सरवर खान साहब की मकबूलियत में कितना फ़र्क आया है, ये तो फैसला 8 फरवरी को होगा। लेकिन देखा जाए तो चौधरी निसार साहब ने जो है वो 2 हलकों से जो है कागजात वसूल किए। एक जो है NA 53 और दूसरा NA 54 है। सक्कर से खुर्शीद शाह, नुमान इस्लाम, शेख नासिर शाह ने कागजात वसूल किए और नवाशिद साहब ने जो है 2 हलकों से जो है कागजात वसूल किए। एक जो है लाहौर का हल्का NA 130 है और दूसरा मानसेरे का हल्का NA 15 है। और शहबाज शरीफ साहब ने भी जो है 2 हलकों से जो है कागजात वसूल किए हैं। एक लाहौर का हल्का NA 123 और दूसरा जो है कराची का हल्का 242 से जो है कागजात वसूल किए। और आसिफ अली जरदारी NA 207 नवाब शाह से मैदान में उतरेंगे। इमरान खान साहब जो है वो 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे, लाहौर, मियांवाली और इस्लामाबाद। देखा जाए तो इमरान खान साहब को जेल में है लेकिन जेल से बैठकर जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। लेकिन देखना ये कि क्या इमरान खान साहब को जो है अवाम की सपोर्ट हासिल होगी या नहीं, ये फैसला तो 8 फरवरी को होगा। लेकिन उसके बाद जो है हमजा शहबाज NA 118 से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, बिलावल भुट्टो लड़काना से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। कहा जा रहा है कि बिलावल भुट्टो साहब जो है 2 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। अभी तक जो है वो दूसरा हल्का डिसाइड नहीं हुआ, लेकिन आने वाले वक्तों में जो है वो फैसला होगा कि क्या बिलावल भुट्टो साहब जो है दूसरे हल्के से इलेक्शन लड़ेंगे या नहीं। और उसके बाद फैसल करीम कुंडी NA 44 डेरा इस्माइल खान से मैदान में उतरेंगे। जहांगीर तरीन NA 155 लोधरान से जो है वो अपनी किस्मत आजमाएंगे और अलीम खान साहब जो है NA 119 से जो है अपनी किस्मत आजमाएंगे। और उसके बाद देखा जाए तो शेख रशीद साहब जो है रावलपिंडी के हल्का NA 56 और 57 से जो है वो हिस्सा लेंगे। और देखा जाए तो शेख रशीद साहब जो है इन्हीं 2 हलकों से जो है वो इलेक्शन लड़ते हैं और इस बार भी जो है इन्हीं 2 हलकों से जो है वो इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। चौधरी परवेज इलाही गुजरात, मंडी, भावदीन, तलागंग पर इलेक्शन लड़ेंगे। ख्वाजा आसिफ सियालकोट NA 71 से जो है कागजात उन्होंने वसूल किए हैं। फिरदौस आशिक अमान की किस्मत का फैसला NA 70 की अवाम सुनाएगी। और मैंने आपको कहा ना कि यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि IPP में जितने भी रहनुमा हैं उन्होंने पाकिस्तान तरीके इंसाफ से अलहदगी इख्तियार करने के बाद जो थी वो IPP में शमूलियत इख्तियार की। लेकिन फ़ैसला अवाम ने करना है कि इनकी मकबूलियत में कितना फ़र्क आया है, ये कितने अवाम में पहले मकबूल थे, कितने अब हैं। और मैंने आपको कहा ना कि ये फ़ैसला 8 फरवरी को होगा और पाकिस्तान की अवाम ने करना है। और उसके बाद जो था मरीम नवाज़ ने NA 119 से कागजात नामजदगी हासिल कर ली है। लेकिन कहा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इलेक्शन जीत गई तो मरीम नवाज़ साहिबा को जो है वज़ीर आला पंजाब बना दिया जाएगा। लेकिन देखना ये कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो अपनी पार्टी पे कहाँ स्टैंड करते हैं अगर मरीम नवाज़ साहिबा को जो है वो वज़ीर आला पंजाब बना दिया गया। लेकिन देखना ये कि आने वाले वक्तों में जो है बड़ी ही ज़बरदस्त जो है सियासत होने वाली है। और हमारी जो पहली न्यूज़ है वो बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से है। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत में 9 मई को कैंट पर हमले और जलाओ घिराव का मुकदमा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 51 रहनुमाओं के नाकाबिले ज़मानत वारंट जारी।
اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ جیسے ہی الیکشن نزدیک آئیں گے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی جائیں گی، اور آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ پچھلے دنوں جو تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے جو تھے وہ شناختی کارڈ بلاک کر دیے گئے تھے، اب ان پہ جو ہے 9 مئی کے مقدمات چلانے کی جو ہے وہ تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی آدھی سے زیادہ لیڈرشپ جو ہے وہ جیلوں میں بیٹھ کر الیکشن لڑ رہی ہے، اور جو باہر تھے ان کو جو ہے 9 مئی کے مقدمات میں پھنسایا جا رہا ہے۔ میں اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس ٹائم جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور آپ کے سامنے جس طرح ورکر کنونشن کیے گئے، جس طرح ریاستی مشینری کو استعمال کیا گیا، آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ دوسری سیاسی جماعتیں کس طرح ورکر کنونشن کر رہی تھی، کس طرح ریاست کی سپورٹ حاصل تھی، کس طرح ریاستی مشینریوں کی سپورٹ حاصل تھی، لیکن دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو تھا کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اور جن کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہوئے ان میں مراد سعید، حماد اظہر، فروخ حبیب، علی امین گنڈا پور، عمر ایوب، زبیر نیازی، زرتاج گل، اکرم صاحب، مسرت جمشید چیمہ، بلال اجاز، چودھری ظفر اللہ، رانا ساجد، شوکت بھٹی، احمد چٹھا، عثمان سعید بصرہ کے نام شامل ہیں۔ اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس ٹائم صرف یہ اندازہ لگا لیں کہ جتنے رہنما باہر ہیں ان کے خلاف بھی مقدمات چلائے جا رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے الیکشن سے دور رکھا جا رہا ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ الیکشن کمیشن اب کیوں چپ ہے، عدالتیں کیوں اب چپ ہیں، کیوں لیول پلینگ فیلڈ پر باتیں نہیں ہو رہی، کیوں پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اور اس کے بعد جو ہماری اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے گھر پر بم حملے کا مقدمہ درج، CTD پنجاب نے مقدمہ کانسٹیبل ساجد حسین کی مدعیت میں درج کیا۔ مقدمہ دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ حملے میں کانسٹیبل عامر علی، خرم شہزاد، ساجد حسین زخمی ہوئے۔ اچھا، یہ بات کہا جا رہا ہے کہ ثاقب نثار صاحب کے گھر میں جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی CCTV کیمرہ موجود نہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کے جتنے بھی گلی میں جو گھر ہیں یا روڈ پہ جو گھر ہیں ان میں کسی بھی گھر میں بھی جو ہے CCTV کیمرہ موجود نہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اگر آپ کو یاد ہوگا کہ لطیف کھوسہ صاحب کے گھر پہ بھی فائرنگ کی گئی تھی، جن ملزمان کو گرفتار کیا گیا تھا انہوں نے جو تھا سارا ملبہ زبیر نیازی کے جو تھا کندھوں پہ ڈال دیا تھا، پھر کس طرح ان کو گرفتار کیا گیا، پھر کس طرح جو تھا تشدد کیا گیا۔ اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خالد خورشید صاحب کے حوالے سے ہے، اور اگر آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کمیشن نے جو تھا خالد خورشید صاحب کو نااہل کر دیا تھا، اور اس حوالے سے کیا نیوز ہے پہلے اس کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کا PTI GB صدارت کیس سے متعلق فیصلہ۔ الیکشن کمیشن نے خالد خورشید کو پارٹی صدارت سے تا حیات نااہل کر دیا۔ سابق وزیر اعلیٰ GB جعلی ڈگری کیس میں نااہل قرار دیے گئے تھے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ریاستی مشینری کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے، ریاستی اداروں کو بھی جو ہے شامل کیا جا رہا ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ لیکن فیصلہ عوام نے کرنا ہے، طاقت عوام کے پاس ہے، ووٹ کی طاقت سے وہ کس کو اقتدار میں بٹھاتی ہے، کس کو اقتدار سے اتارتی ہے، یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ ہماری جو اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی چیئرمین PTI گوہر علی خان صاحب کے حوالے سے۔ چیئرمین PTI کہتے ہیں کہ شفاف الیکشن ہی ملکی مسائل کا حل ہے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ فضل الرحمان کی کوشش رہی ہے انتخابات تاخیر کا شکار ہو۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ فضل الرحمان صاحب کبھی بھی نہیں چاہ رہے، اور ایون کہ نواز شریف صاحب بھی نہیں چاہتے کہ الیکشن جو ہے وقت پر ہو۔ ان دونوں کی کوشش رہی ہے کہ الیکشن آگے سے آگے جاتے رہے، اس کی وجہ ہے کہ ان کی مقبولیت میں اتنی کمی آ چکی ہے کہ عوام اس ٹائم جو ہے نہ ہی جو ہے نواز شریف صاحب کو دیکھنا چاہتی ہے، نہ ہی فضل الرحمان صاحب کو دیکھنا چاہتی ہے۔ ہماری جو اگلی نیوز ہے وہ بیسیکلی شیخ رشید صاحب کے حوالے سے۔ شیخ رشید اور بابر اعوان کی پرویز الہی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور پرویز الہی صاحب نے کہا ہے کہ قومی اور صوبائی حلقوں سے انتخابات میں حصہ لوں گا۔ پرویز الہی صاحب نے بھی جو تھا شیخ رشید صاحب کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے، اور دیکھا جائے تو اس ٹائم شیخ رشید صاحب کو جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی فل سپورٹ حاصل ہے، لیکن دیکھنا یہ کہ عوام نے فیصلہ کیا کرنا ہے۔ شیخ رشید صاحب کا کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف میرے مقابلے میں امیدوار نہیں لائے گی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پرویز الہی کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میرا ساتھ دیا ہے۔ میری نیوز جو تھی آج تک یہی تک تھی۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، لیکن ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کرتے رہیے گا تاکہ آپ کا پیار ہم تک پہنچتا رہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔